أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهایت ہی محترم واجب الاحترام دوستو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ ہم سورۃ بقرہ کی تلاوت کر رہے ہیں ترجمے کے ساتھ تو کل ہم نے 222 اور 223 222 اور 223 نمبر آیت کو پڑھا آج انشاءاللہ ہم 224 اور 225 224 اور 225 نمبر آیت کی تلاوت کریں گے ترجمے کے ساتھ تو سبق کو شروع کرتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم ان شاء الله ترجمه کے ساتھ پڑھتے ہیں ولا تجعلوا ولا اور نہ تجعلوا تم بناؤ ولا تجعلوا الله ولا تم بناؤ اللہ اردتن نشانہ انا تم بناؤ اللہ کو نشانہ اردتن اپنی قسموں کے لیے اردتن ہوتا ہے نشانہ لی ایمانکم اپنی قسموں کے لیے ولا تجعلوا اللہ اردتن لی ایمانکم اور نہ تم بناؤ اللہ کو نشانہ اپنی قسموں کے لیے انا کہ تبرو تم حسن سلوک کرو وتتقو اور پرہیزگاری کرو وتصلحو اور صلح کرو بین الناس لوگوں کے درمیان ان تبرو وتتقو وتصلحو بین الناس کہ تم حسن سلوک کرو اور پرہیزگاری کرو اور صلح کرواؤ لوگوں کے درمیان واللہ اور اللہ سمیع سننے والا ہے علیم جاننے والا ہے واللہ سمیع علیم اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے یہ پوری بات کیسے ہوئی ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس اور نہ تم نشانہ بناؤ اللہ کو اپنی قسموں کا کہ تم پرہیزگاری کرو اور حسن سلوک کرو اور پرہیزگاری کرو اور صلح کرواؤ لوگوں کے درمیان اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے لا یؤاخذکم اللہ اور نہیں پکڑتا تمہیں اللہ باللغوی بےہودہ یا فالتو فی ایمانکم تمہاری قسموں میں نہیں پکڑتا لا یؤاخذکم اللہ باللغوی فی ایمانکم اور نہیں پکڑتا تمہیں اللہ تمہاری بےہودہ قسموں پر ولیکن اور لیکن یؤاخذکم وہ پکڑتا ہے تمہیں بما اس پر جو کسبت کمایا قلوبکم تمہارے دل میں ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم ولیکن وہ پکڑتا ہے تمہیں اس پر جو کمایا تمہارے دل نے واللہ اور اللہ غفور حلیم بخشنے والا بردبار ہے یعنی کیا میں نے بنا کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم نہیں پکڑتا تمہیں اللہ تمہاری بےہودہ قسموں پر لیکن وہ پکڑتا ہے تمہیں اس پر جو کمایا تمہارے دل نے اور اللہ بخشنے والا بردبار ہے ٹھیک ہے جی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم